خواتین و حضرات، آؤٹ سورسنگ ورسز ان ہاؤس ہائرنگ، ہم نے بڑا ڈیٹیل سے دونوں ٹاپکس کو ڈسکس کیا. ہم نے یہ بھی ڈسکس کیا کہ پروز اینڈ کونز آف آؤٹ سورسنگ کیا ہوتے ہیں، اور ہم نے یہ بھی ڈسکس کر لیا کہ آپ جب پرماننٹ ممبر، ان ہاؤس ممبر، امپلائی آپ ہائر کرتے ہیں تو اس کے لیے کیا چیزیں مد نظر رکھنی چاہیے. اب ہم ذرا تھوڑا سا اس فنومینا کو ڈسکس کریں گے کہ آپ اس لیول تک پہنچیں گے کیسے، یعنی کہ آپ اپنا کام کس طرح بڑھا سکتے ہیں کہ آپ آؤٹ سورسنگ بھی کریں اور ایٹ دا سیم ٹائم آپ ان ہاؤس ٹیم ممبر، پرماننٹ ٹیم ممبر بھی رکھیں. اس کا جواب دوستو صرف ایک ہی ہے، وہ کہ آپ کا کام اتنا بڑھ جائے، یعنی کہ آپ کھانا کھا رہے ہیں اور اس پلیٹ میں کھانا اتنا بڑھ جائے کہ آپ اور لوگوں کو مدعو کریں کہ آپ کے ساتھ کھانا شیئر کریں. بٹ شرط کیا ہے کھانے کا بڑھنا؟ شرط کیا ہے کام کا بڑھنا. جس طرح آپ کا کام بڑھے گا، اسی طریقے سے آپ کو ضرورت پیش آئے گی کہ آپ آؤٹ سورسنگ کریں اور لوگوں کو ہائر کریں، یا پرماننٹ ان ہاؤس ٹیم ممبر ہائر کریں. میں نے آپ سے ذکر کیا تھا کچھ فیس بک گروپس کا. اب ہم فری لینسنگ سے تھوڑا سا ہٹ کے، زیادہ ہٹ گیا پر چلو کوئی بات نہیں، تھوڑا سا ہٹ کے ہم بات کریں گے کام بڑھانے کے لیے کیا طریقہ کار ہو سکتے. میں بہت ایڈوکیٹ ہوں سوشل نیٹورکنگ کا، میں بہت ایڈوکیٹ ہوں فیس بک کی پروموشن کا، بیکاز میں نے پرسنلی ایکسپیرینس کیا ہے بینگ گرو کے پیج پہ کہ آپ جب فیس بک کو افیکٹولی یوز کرتے ہیں تو یہ آپ کے مشن میں، آپ کے کام میں بہت جو ہے وہ سازگار جو ہے ثابت ہوتا ہے. مثال کے طور پہ گروپس کی ہم نے بات کی تھی ان ہاؤس پرماننٹ امپلائی ہائر کرنے کے لیے. امیجن اگر ان گروپس میں آپ ایکٹیولی اپنی شمولیت رکھیں، ایکٹیو رہیں، تو میں آپ کو یہ بتا سکتا ہوں کہ جس طرح آپ نے جاب کے لیے ایڈورٹائز کیا، ایسے بے تحاشا گروئنگ فری لانسرز ہوں گے جو اپنا کام بڑھانے کے لیے یا اپنا کام کمپلیٹ کرانے کے لیے دونوں کیسز میں پوسٹ کرتے ہوں گے اس گروپ کے اندر. مثال کے طور پہ بھائی میرے پاس دو گرافک ڈیزائنر ہیں جو میرے لیے کام کرتے ہیں، لیکن میں ڈھونڈ رہا ہوں کام، فری لانس مارکیٹ پلیس پہ بڈنگ کرتا ہوں، بعض اوقات ایسا ہو جاتا ہے جواب نہیں آتا، بعض اوقات، عموماً تو ادھر سے ہی آتا ہے ظاہر ہے، اور اچھا پیسہ ڈالر ویلیو وہیں سے. بٹ آپ چاہتے ہیں کہ آپ کسی کو ابلائج کر لیں، آپ چاہتے ہیں کہ آپ اپنی آؤٹ سورس ٹیم کو ایکٹیو رکھیں تاکہ وہ ریسورس آپ سے لوز نہ ہو. زیادہ فادیت کام گرو کرنے کے لیے آؤٹ سورسنگ ٹیم کو ڈائریکٹلی فیکٹر کرتی ہے، یعنی کہ آپ کا کام بڑھتا جائے آپ ان ہاؤس ٹیم رکھتے جائیں، اور اگر آپ اپنی آؤٹ سورس ٹیم کو لیٹ گو کر دیں اور ایک وقت ایسا پروجیکٹ آ جائے جو صرف وہی آؤٹ سورس کی ریسورس کر سکتی تھی، آپ کی ان ہاؤس ٹیم میں وہ ابیلٹی، وہ ایکسپرٹیز نہیں ہے، تو آپ نے تو ایک ٹیلنٹ لوز کر دیا نا، ایون دو وہ آپ کا پرماننٹ امپلائی نہیں تھا. ان کو انگیج رکھنے کے لیے ایکسٹرا پروجیکٹس بہت ضروری ہوتے ہیں تاکہ آپ ان کے ساتھ ان ٹچ رہیں، ان کمیونیکیشن رہیں، اور جب کوئی ایک ایسا پروجیکٹ آئے جو آپ کی ان ہاؤس ٹیم یا آپ کی اپنی ابلٹی ایز اے فری لینسر جو ہے وہ فلفل نہیں ہو سکتی، تو آپ اپنا کام اس آؤٹ سورس ٹیم ممبر کو دے دیجیے. اس کے لیے میں کیا کرتا ہوں، کیا کرتا ہوں، بڑی جلدی اور غور سے دیکھ رہے ہو، ٹک ٹکی باندھ کے، میں ان گروپس کا استعمال کرتا ہوں بھائی. میں ان گروپس کو ایکٹیولی دیکھتا ہوں، دن کا آدھا گھنٹہ میں دیکھتا ہوں کہ کیا پروجیکٹس پوسٹ ہوئے. گروئنگ فری لانسرز ان گروپس کے اندر پوسٹ ڈالتے ہیں جب ان کا کام بڑھ جاتا ہے. تو جناب جب وہ پوسٹ ڈالتے ہیں اور اگر وہ مجھ سے یا میری ٹیم سے ایکسپرٹیز میچ ہوتی ہے تو میں فوراً ان باکس کر دیتا ہوں ان کو کہ بھائی میرا یہ ریزیومے ہے، میرا یہ پروفائل ہے، آپ اپنا کام مجھے دیں اور مجھے ٹرائی کریں. وہ جب ٹرائی کرنے کی بات آئے اور سلام دعا ہو جائے، اس کے بعد تو پھر آپ کی ابلٹی ہے نا، آپ کی بزنس ڈیولپمنٹ اسکل ہے،
आपकी कम्युनिकेशन स्किल है कि आप काम कैसे ले सकते हैं. बट ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट तरीका है कि एवरी नाउ एंड देन इन ग्रुप्स पे आप प्रोजेक्ट्स लीजिए, लोगों के साथ इन टच रहें. इसके दो फायदे होते हैं. एक, आपकी नेटवर्किंग भी बढ़ती है, बिकॉज आप जब उस रिसोर्स से जिसने पोस्ट किया है इनबॉक्स मैसेज करेंगे, बातचीत करेंगे, तो आप दोनों एक दूसरे को जानेंगे भी ना. सो देयरफॉर यू ग्रो योर नेटवर्क. मेरा फेसबुक जो पेज है और जो प्रोफाइल है उसमें फॉलोअर्स की बहुत सारी तादाद इसी वजह से बढ़ी कि मैं इन ग्रुप्स में एक्टिवली काम करता था. ये हो गया जनाब फेसबुक का ग्रुप की इफादियत, हाउ टू ग्रो योर बिजनेस मोर टूवर्ड्स कि हम फ्रीलैंसिंग से हट के. दूसरा, एक बहुत बड़ी वेबसाइट है जो आपकी स्क्रीन पे नजर आ रही है, Quora.com. जनाब यहां पे बेतहाशा आपको सवालात नजर आएंगे, उन सवालात के अगेंस्ट जवाब नजर आएंगे. मैं इस साइट को भी बहुत एक्टिवली यूज करता हूं, और इस साइट क्योंकि इंटरनेशनल वेबसाइट है, यहां पे भी आपको किसी को हेल्प आउट करने से भी अपॉर्चुनिटी मिलती है कि आप उनके लिए फ्यूचर में काम कर सकें, बिकॉज इट्स जस्ट अबाउट कनेक्टिंग विद पीपल. सो ये वो दो तरीके थे, फेसबुक ग्रुप का और Quora.com, जिसका मैं जिक्र इस वीडियो में कर रहा हूं, ताकि आप अपना काम बढ़ाएं. जिस तरह आपका काम बढ़ेगा उतना ही आप बेटर जो है एम्प्लॉयर बनेंगे. आप लोगों को पैसे देंगे काम करने के लिए, उनको हायर करेंगे, इन हाउस टीम भी शायद आपकी बढ़ती जाए. इस तरह इंशाल्लाह दिस इज़ अ वेरी इफेक्टिव वे टू अपस्केल योर बिजनेस. ट्राई कीजिएगा.